निगाहें लुत्फ हम पे भी खुदारा या रसूल अल्लाह। निगाहें लुत्फ हम पे भी खुदारा या रसूल अल्लाह। یا رسول اللہ نگاہِ لطف ہم پہ بھی خدا را یا رسول اللہ کہ ہے بس ایک سہارا یا رسول اللہ کہ ہے بس آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول اللہ۔ جہاں پر چادر ظلمت تنی ہے، گھپ اندھیرا ہے، جہاں پر چادر ظلمت تنی ہے، گھپ اندھیرا ہے، اسے کر دیجئے اب پارا پارا یا رسول اللہ، اسے کر دیجئے اب پارا پارا یا رسول اللہ کہ بس آ کے ہے بس آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول اللہ۔ در اقدس سے ہٹ کر کے کہاں پھر اور جائیں گے، در اقدس سے ہٹ کر کے کہاں اور کہاں پھر اور جائیں گے، ہٹ کر کے کہاں پھر اور جائیں گے، اسی در سے ہے جب اپنا گزارا یا رسول اللہ، اسی در سے ہے جب اپنا گزارا یا رسول اللہ کہ ہے بس آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول اللہ۔ اما مل جائے گی
کشش سے مجھ کو بھی سر محشر اما مل جائے گی پرسش سے مجھ کو بھی سر محشر اگر کر دیجئے گا ایک اشارہ یا رسول اللہ اگر کر دیجئے گا ایک اشارہ یا رسول اللہ کہ ہے بس آپ ہی کا ایک سہارا یا کفن کے واسطے ایک آسی بے مایا کو دے دے کفن کے واسطے ایک آسی بے مایا کو دے دیجئے کوئی بھی جس میں اقدس کا اتارا یا رسول اللہ کوئی بھی جس میں اقدس کا اتارا یا رسول اللہ درِ اقدس کا سائل ہوں مجھے مت دور فرمائے درِ اقدس کا سائل ہوں مجھے مت فرمائے نہیں ہے دوری اس در سے گوارا یا رسول اللہ نہیں ہے دوری اس در سے گوارا یا رسول اللہ گناہوں میں ملوث سامنے ہے کس طرح سامنے میں کس طرح نہیں ہے روسیا کو اس کا یارا یا رسول اللہ کہ ہے بس آپ ہی کا ایک سہارا یا رسول اللہ قمر کو بھی گداؤں میں شاہ کر لیجئے شامل
पर को भी गदाओं में शाह कर लीजिए शामिल, कहाँ फिरता रहे ये मारा मारा या रसूल अल्लाह, कहाँ फिरता रहे ये मारा मारा या रसूल अल्लाह, के है बस आप ही का एक सहारा या रसूल अल्लाह।